अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ CPDIP स्टॉक एंड आई एम योर होस्ट नौशीन खुरम। नाज़रीन, हम आज इस खित्ते में होने वाले दो अहम मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। एक का ताल्लुक आदमी सियासत से है, जबकि दूसरे का ताल्लुक खेलों के मैदान में होने वाली कशीदगी से जुड़ा हुआ है। हमारा पहला मौजू प्रेसिडेंट ट्रंप का हालिया बयान है, जिसमें उन्होंने अफगानिस्तान में बगराम बेस की वापसी के बारे में बात की है। जी हाँ, वही बेस जिसको न सिर्फ अफगानिस्तान बल्कि साउथ एशिया में भी अमेरिका की मौजूदगी की सबसे बड़ी अलामत समझा जाता था, और उसको एकदम से छोड़ने के ऊपर बहुत सारे सवालात भी उठाए गए। हम आज की गुफ्तगू में देखेंगे कि अगर अमेरिका के बयान में हकीकत है तो उससे साउथ एशियन रीजन स्पेशली पाकिस्तान के ऊपर किस किस्म के असरात मुरतब होंगे। हमारे दूसरे मौजू का ताल्लुक एशिया कप में होने वाले पाकिस्तान इंडिया मैचेस के बारे में है। पाकिस्तान इंडिया के मैच वैसे ही बहुत सीरियस लिए जाते हैं और दोनों कौमें जो हैं वो इसको लेके बहुत सेंसिटिव होती हैं, लेकिन हालिया मैच और स्पेशली ऑपरेशन सिंदूर के बाद होने वाले मैचेस ने इस सेंसिटिविटी को और भी बढ़ा दिया है, और खेल के मैदान में होने वाले रद्द अमल भी खेल से ज्यादा सियासत से जुड़े हुए नजर आते हैं। तो नाज़रीन, आज हम इन दोनों मौजूआत पर तफसील से बात करेंगे मुख्तार अहमद अली साहब से। अस्सलाम वालेकुम मुख्तार साहब, कैसे हैं आप? जी बिल्कुल ठीक। तो मुख्तार साहब, प्रेसिडेंट ट्रंप साहब के बयानात जो है ना वो एक दफा फिर तहलका मचाए हुए हैं एज यूजुअल, जिस तरह से उनकी बयानात होते हैं। तो अभी उनकी जो रीसेंट एक बयान आया है, आल्दो उस पर प्रीवियसली भी बात करते रहे हैं बगराम बेस के हवाले से, जब अफगानिस्तान को छोड़ने के बाद वो उसे सबसे बड़ी गलती करार देते हैं अपने बयानात के अंदर, लेकिन इस दफा उन्होंने कहा है कि दे हैव टू टेक इट बैक। तो आप क्या समझते हैं कि ये सिर्फ एक सियासी बयान है या दे हैव एनी स्ट्रेटजी, या अगर वो इस हकीकत का रूप देते हैं तो उसके क्या मुज़म्मरात होंगे, क्या असरात होंगे साउथ एशियन रीजन के ऊपर? पहली बात तो ये कि इसमें कोई शक नहीं है कि बगराम एयरबेस एक बहुत ही अहम जगह पर वाक़ है, उसकी बड़ी स्ट्रेटेजिक लोकेशन है। उसके एक तरफ साउथ एशिया है, पाकिस्तान ख़ास तौर पे, दूसरी तरफ सेंट्रल एशिया है, चाइना भी उसकी एक तरफ है, और फिर दूसरी तरफ ईरान है। तो अगर आप इस खित्ते में अमेरिकन इंटरेस्ट के हवाले से देखें तो इसराइल भी एक साइड पे वाक़ है मिडिल ईस्ट में, मेडिटेरेनियन के ऊपर, और तो इसराइल की अब काफ़ी रीच है, वो बहुत सारे मिडिल ईस्टर्न मुल्कों के ऊपर वो कार्रवाई कर सकता है, उसकी कैपेसिटी है। ईरान थोड़ा सा उनके लिए दूर पड़ जाता है, लेकिन अगर अफगानिस्तान में अमेरिकन एयर बेसेस हों तो ईरान वहाँ से करीब है। टेररिज्म का मसला जो पाकिस्तान को भी दरपेश है, वो इस खित्ते का एक मसला है अफगानिस्तान और पाकिस्तान के अंदर, तो बगराम उस हवाले से भी अहम है। और आपने अगर चाइना को या रशिया को काउंटर करना है, यूक्रेन में अगर जंग फैलती है और आपने सोवियत यूनियन, आपने रशिया के खिलाफ अगर कोई उसको कंटेन करना है, या आपको ये डर लग रहा हो कि रशिया इस तरफ भी कोई एक्सपेंशनिस्ट उनकी कोई मूव्स हो सकती हैं सेंट्रल एशिया वगैरह में, तो उस हवाले से भी बगराम एयरबेस अहम है, और चाइना के हवाले से भी। अच्छा, लेकिन वो यहाँ से जा चुके हैं। जब 2001 में अमेरिका यहाँ पे आया था तो उस वक्त उसके पीछे एक यूएन का मैंडेट भी था, अमेरिका पे हमला हुआ था, वो ट्विन टावर्स गिरे थे, तो सारी दुनिया अमेरिका के साथ थी। अमेरिका उस वक्त वाहिद सुपर पावर थी, तो लिहाजा जब उन्होंने ये फैसला किया कि हमने अफगानिस्तान में जाना है तो कोई उसको रिजिस्ट नहीं कर सकता, और वो आए। लिहाजा पाकिस्तान ने भी उनको एयर बेसेस भी दिए, उनको एयर कॉरिडोर भी दिया कि आप यहाँ से अफगानिस्तान में जा सकते हैं, लैंड रूट्स भी दिए। चूँकि वो टाइम ऐसा था कि एक तो जो अमेरिका का ऑब्जेक्टिव था, सारी दुनिया कह रही थी कि इन पे हमला हुआ है तो इनको राइट ऑफ सेल्फ डिफेंस है, और दूसरी बात यह कि ताकत इतनी बड़ी थी कि उसको रिजिस्ट करना मुमकिन नहीं था। लेकिन अब तो आप जंग हार के जा चुके हैं अफगानिस्तान से, 2021 में आपको जाना पड़ गया। आपको खुशी से तो नहीं गए, मतलब हालात ऐसे थे कि आपको जाना पड़ गया, और वो हालात ये थे कि एक तो अफगानिस्तान पे आप गलबा पा नहीं सके, और दूसरी बात ये है कि दुनिया का अपना एक बैलेंस ऑफ पावर बदल रहा था। तो उन हालात में आपने फैसला किया कि आप चले जाएं, तो आप चले गए। तो अब वापस आना क्या ये आसान है, क्या ये मुमकिन है? मतलब ये ख्वाहिश तो हो सकती है, लेकिन ना अमेरिका अगर वो उसी तरह से सोचे जैसे वो 2000 की दहाई में सोच सकता था कि हम, और अब ट्रम्प साहब ये सोचते भी हैं कि मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, तो मतलब ग्रेट अगेन का क्या मतलब है कि आप उसी तरह की सुपर पावर बनना चाहते हैं जैसे आप 90s में थे, वाहिद सुपर पावर दुनिया की, या जैसे 2000 की दहाई में थे। तो अगर आप उस तरह की ग्रेट पावर बनना चाहते हैं तो फिर आपका ख्वाहिश तो होगी कि हम इधर वापस आ जाएं, लेकिन क्या ये मुमकिन है? तो उसमें कई चीज़ें होंगी। तो क्या तालिबान इस बात पे मान जाएंगे? तालिबान ने तो उनकी पूरी रेजिस्टेंस, उनकी तो पूरी जस्टिफिकेशन
مطلب جس وجہ سے وہ اپنا جس کی وجہ سے ان کو پبلک سپورٹ ملی وہ یہ تھی کہ آپ ایک آکوپیشن ایکسٹرنل پاور کے خلاف رجسٹ کر رہے ہیں. یہ تو طالبان کی لیجیٹیمیسی تھی, اور اسی بنیاد پہ آپ نے پوری ریزسٹنس میں حصہ لیا اور امریکہ کو باہر نکالا. تو اب آپ اسی کو اڈے دے دیں گے, تو جس دن طالبان وہ اڈے دیں گے تو ان کی پاپولر سپورٹ کا کیا ہوگا؟ اور وہ جو آلریڈی کچھ گروپس ہیں جو طالبان کو بھی پسند نہیں کرتے, تو وہ اس پہ کس طرح کی پولیٹکس کریں گے. تو مجھے لگتا ہے طالبان کے لیے ایک بہت بڑا فیصلہ ہوگا. کر سکتے ہیں, یہ رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا. دیکھیں وہ انہوں نے حکومت بنا لی ہے, انہوں نے اپنی حکومت کو استحکام دینا ہے, ان کو وسائل چاہیے, ایک ریکگنیشن چاہیے, اکنامک سپورٹ چاہیے. اور امریکہ اگر ان سے یہ بھی کہے کہ بھئی ہم آپ کی حکومت کے پیچھے کھڑے ہوں گے اور اگر کوئی آپ کو تنگ کرے گا تو ہم اس سے مل کے لڑیں گے, تو پھر ہو سکتا ہے طالبان مان بھی جائے. افغان بڑے پریگمیٹک ہوتے ہیں, مطلب جو بھی نظریات ہوں تو اس طرح کا پریگمیٹک فیصلہ کوئی بہت بعید از قیاس نہیں ہے, لیکن بڑا مشکل فیصلہ ہوگا طالبان کے لیے. تو ایک تو یہ بات ہے. لیکن پھر یہ کہ ریجنل پاورز کیسے ریئیکٹ کریں گے. جب 2001 میں امریکہ آیا تھا تو اس وقت تو ایران نے بھی اس پہ کوئی خاص رد عمل نہیں دیا تھا, انہوں نے خاموشی اختیار کی تھی. بلکہ یہ بھی خبریں ہیں کہ انہوں نے ٹیسٹلی شاید کچھ اس پہ تعاون کا یقین بھی دلایا ہو کہ آپ پہ حملہ ہوا ہے. اچھا, لیکن اب تو رشیا کو بھی آپ نے وہ کیا ہوا ہے. اچھا, اس وقت رشیا بھی ساتھ ہی تھا, رشیا کی طرف سے بھی کوئی ریزسٹنس نہیں آئی. تو اب جب یوکرین کا کانفلکٹ چل رہا ہے, سچویشن میں آپ یہاں پہ آتے ہو, چائنا کے بھی انٹرسٹ ہیں افغانستان میں. اچھا, پاکستان کی مدد کے بغیر تو آپ اس وقت بھی نہیں آ سکتے تھے, لیکن پاکستان اس وقت آپ کی بات مان گیا, چونکہ آپ طاقت اتنی بڑی تھے اور پاکستان کے کچھ مفادات بھی تھے. ہم بھی اس وقت آئسولیٹڈ تھے, تو ہم نے بھی ایک پریگمیٹک فیصلہ کیا. لیکن پاکستان بھی کیا یہ پسند کرتا تھا کہ آپ ادھر بیٹھے رہو؟ تو اس زمانے کے اگر آپ دیکھیں تو بہت اس پہ ہے کہ پاکستان تو ڈبل گیم کر رہا تھا. یہ تنقید امریکہ کی طرف سے آتی رہی ہے. پاکستان نہیں چاہتا تھا کہ جو ہے امریکہ یہاں پہ بیٹھا رہے. تو وہ بات سمجھ میں بھی آتی ہے کہ پاکستان کا کیوں انٹرسٹ ہوگا کہ ایک بڑی سپر پاور جو آ کے ہمارے پڑوس میں بیٹھ جائے. مطلب ہمارا یہ انٹرسٹ تو ہوگا کہ امریکہ ہماری مدد کرے ٹیررزم کے پرابلم پہ قابو پانے, لیکن کیا ہم یہ چاہیں گے کہ وہ لمبے عرصے کے لیے آپ کے بیٹھ جائیں؟ تو مجھے لگتا ہے اس بات کو کنکلوڈ کرتے ہوئے کہ مجھے لگتا ہے کہ وہ ان کی شاید خواہش ہے کہ یہاں پہ آ جائیں, لیکن شاید وہ اس خواہش کو موجودہ حالات میں عملی جامہ نہیں پہنچا پائیں گے. اس وجہ سے بھی کہ طالبان کے لیے آسان فیصلہ نہیں ہوگا, اور اس وجہ سے کہ ریجنل پاورز بھی اور پڑوسی ملک بھی اس کو پسند نہیں کریں گے, اور اس وجہ سے شاید یہ مشکل ہوگا. ابھی آپ نے پاکستان کی بات کی ہے تو میں اسی بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گی. اس وقت پاکستان کی ظاہر پوزیشن کافی سٹرونگ ہے, اور ویسے تو امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات بہتر بھی ہوئے ہیں, چائنا کے ساتھ بھی ہیں, پھر ابھی ہمارا ڈیفنس پیکٹ بھی چلا ہے. تو اگر مستقبل میں, اگر ابھی آپ نے بات کی کہ ویسے تو کوئی عملی جامہ پہنانا مشکل ہے امریکہ کے لیے اور پاکستان کی مدد کے بغیر بالکل بھی نہیں ہے, تو کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ پاکستان پہ کبھی امریکہ کی طرف سے پریشر آئے, اور اگر آتا ہے تو پھر وہ اس کو کیسے اوور کم کریں گے؟ لیکن پاکستان کے بغیر تو ممکن ہی نہیں ہے, چونکہ اگر آپ نے بگرام ایئر بیس تک جانا ہے تو کیسے جانا ہے؟ تو ایک راستہ ایران سے جاتا ہے, تو ایران تو آپ کو نہیں دے گا اوور فلائنگ رائٹس. پھر اس طرف سینٹرل ایشین ریپبلکس ہیں, کرغزستان, ترکمانستان, ازبکستان وغیرہ, تو ادھر سے بھی مشکل ہے. ہو تو سکتا ہے لیکن مشکل ہے, آسان نہیں ہے, لمبے فاصلے ہیں. ادھر تو دیکھیں نا, انڈین اوشن ہے, عربین سی ہے, ادھر ان کے ایئر کرافٹ کیریئر وغیرہ بھی ہوتے ہیں. تو اگر ایکسیس کرنی ہو تو وہ ادھر سے جو ان کی موومنٹس ہوتی ہیں تو ایئر کرافٹ کیریئر سے بگرام بیس تک ہو سکتی ہیں, تو وہ پاکستان کے راستے سے ماضی میں ہوتی رہی ہیں. یہ سب سے کنوینئنٹ روٹ تو یہی بنتا ہے. لیکن پاکستان کیا اس بات پہ مان جائے گا؟ پاکستان کو کئی چیزیں بیلنس کرنی پڑیں کہ اس کے پیچھے ریئل انٹینٹ کیا ہے. کیا ریئل انٹینٹ ایران ہے؟ کیا ریئل انٹینٹ یا تھریٹ کو جو ہے اس سے وہ چائنا فیس اس کو محسوس کرے گا؟ تو پھر پاکستان کے تو یہ دونوں پڑوسی قریبی دوست ملک ہیں, تو اس کو پھر بیلنس کرنا پڑے گا, اور پاکستان کے لیے مشکل فیصلہ ہوگا. 2001 میں پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا تھا. آج کے دن میں اس کے باوجود کہ ہمارے اچھے تعلقات ہیں امریکہ کے ساتھ, لیکن میرے خیال میں بیہائنڈ دا کرٹن پاکستان کی لیڈرشپ, جو میرا انالیسز ہے, کہ وہ شاید ان کو ایکسپلین کر رہے ہوں گے کہ آپ ادھر ڈائریکٹ نہ ہی آئیے. اور مطلب پاکستان کا ایک طرح سے انٹرسٹ ہے کہ وہ یہ جو افغانستان میں جو مسئلہ ہے, جو بہت کچھ پیچھے امریکہ چھوڑ گیا ہے, کیوس,
बहुत सारे वेपन्स छोड़ गया है, बहुत सारे टेररिस्ट ग्रुप्स हैं जो अमेरिका पीछे छोड़ गया है। तो एक पाकिस्तान का इंटरेस्ट तो है कि आप इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लें और उसको एड्रेस करने में हेल्प करें, लेकिन क्या उसका बेहतरीन तरीका ये है कि बगराम में आपकी प्रेजेंस हो? लेकिन जब बगराम में प्रेजेंस होगी तो फिर आप टारगेट भी होंगे। बहुत सारे जो ग्रुप्स इस रीजन में एक्टिव हैं वो और जो हैं वो एक्टिव होंगे, उनको और पब्लिक सपोर्ट मिलेगी, और वो फिर बगराम एयरबेस पे फिर आपको थोड़े से फोर्सेस से तो गुजारा नहीं होगा, फिर आपको उनको सिक्योरिटी देनी है, फिर आप पे हमले होंगे तो आप उनके लिए मजीद फोर्स लेकर आएंगे, तो वो एक तरह से वो फिर इसमें धंसता चला जाएगा। मेरा नहीं ख्याल, देखिए ट्रम्प एक तरफ खुद ये कहता है कि मैं दुनिया से वो नेटो रिस्पॉन्सिबिलिटी ले और बाकी मुल्क लें, तो एक तरफ वो ये चाह रहा है और दूसरी तरफ बगराम एयरबेस में एक और बेस बनाने की, तो इसमें एक कॉन्ट्रडिक्शन भी लगती है। तो शायद बहुत क्लियर नहीं है, ट्रम्प साहब ने बयान तो दे दिए, लेकिन मुझे लगता है कि जो उनकी अपनी शायद ओवरऑल स्ट्रेटजी है उससे कंसिस्टेंट बात नहीं है। हाँ, बिल्कुल सही। मुख्तार साहब, एक और टॉपिक की तरफ हम बढ़ते हैं। एक तरफ तो ये सिचुएशन है कि पहले ही पीस जो है वो काफ़ी थ्रेटन है, दूसरी तरफ जब हम बात करते हैं आर्ट की या खेल की बात करते हैं तो नॉर्मली उसको समझा जाता है कि ये ब्रिज है दो ममालिक के दरमियान अमन कायम करने का हो सकता है। लेकिन क्रिकेट की बात करें और पाकिस्तान इंडिया की बात हो तो वो तो शुरू से ही एक नेशनलिज्म शो ही लगता है। उन्हें भी वो अपनी जो है हार जीत जो है वो पाकिस्तान इंडिया जंग की तरह हमने कुछ उसको पोर्ट्रे भी इसी तरह से मीडिया में किया हुआ है। लेकिन ऑपरेशन सिंदूर के बाद अभी जो हालिया एक मैच हो रहा है एशिया कप के दौरान पाकिस्तान इंडिया का, तो वो थोड़ा काफी कंट्रोवर्शियल लगा है, बहुत पॉलिटिकल लगा। उस पे वो जो आफ्टर वॉर के इफेक्ट है वो कुछ ज्यादा नजर आ रहे हैं। पिछले मैच में इंडिया ने जब है वो उसके साथ हैंडशेक नहीं किया, जो भी कल मैच हुआ उसके ऊपर पाकिस्तान का जो एक जेस्चर था वो बहुत ही अनोइंग कह सकते हैं कि अच्छा उसमें वो जंग के सिंबल्स बनाए जा रहे हैं। तो आपको क्या लगता है कि क्या ये दो चीजें बिल्कुल अलग रखने की जरूरत है? क्या हम खेलों के थ्रू अमन को प्रमोट करने की जरूरत है या व्हाट इट्स गोइंग ऑन? इज देयर एनी पॉलिटिकल बयानिया बिहाइंड ऑल दीज थिंग्स? देखिए, जब दो मुल्कों के बीच में टेंशन होती है, हॉस्टिलिटी होती है, और उस वक्त उनके बीच में अगर गेम्स भी हो रही हों तो छोटी मोटी हॉस्टिलिटी आपको गेम में भी नजर आती है। क्राउड एक खास तरह के नारे लगाता है, टीमें बात खास तरह से एक्ट करती हैं, लेकिन असल बात ये कि गेम्स होती रहनी चाहिए। अब हो ये रहा है कि इंडिया पाकिस्तान के बीच में हॉस्टिलिटी तो है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अब ये हो रहा है कि अब हम ये भी हर वक्त जब कोई मैच होना होता है बाईलैटरल या मल्टीलैटरल, तो फिर हम सोचते हैं कि पता नहीं अब हमें खेलना भी चाहिए या नहीं खेलना चाहिए, हम क्या उसका बाईकाट कर दें, और उसमें काफ़ी सारी कंट्रोवर्सीज हो जाती हैं। पाकिस्तान की टीम इंडिया जाएगी या नहीं जाएगी, इंडिया की टीम पाकिस्तान आएगी या नहीं आएगी, कोई थर्ड वेन्यू होना चाहिए, तो इस तरह की गुफ्तगू होती है। कई दफ़ा तो इंडिया में ये भी कहा जाता है, अभी जैसे कहा गया कि बस हमें इसका बाईकाट ही कर देना चाहिए और पाकिस्तान से खेलना ही नहीं चाहिए। अब मसला ये है कि अगर जो लड़ाइयाँ तो मुल्कों के बीच में होती हैं, हॉस्टिलिटीज़ होते हैं, कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, लेकिन एक अच्छा रवैया क्या है और एक बेस्ट प्रैक्टिस क्या है? वो ये है कि लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन खुली रहनी चाहिए, किसी न किसी लेवल पे एंगेजमेंट होते रहना चाहिए। अगर मुल्कों के बीच में हर तरह की एंगेजमेंट ख़त्म हो जाए, आप एक आयरन कर्टन ड्रा कर दें और कहें कि जी आप ना तो हम एक दूसरे के चैनल देखेंगे, ना एक दूसरे का ड्रामा और फिल्म देखेंगे, ना हमारे आर्टिस्ट आए जाएंगे, ना हमारे मिलके शोरा के बीच में मुशायरे होंगे, ना हम क्रिकेट और गेम्स खेलेंगे। तो इस तरह का जो आयरन कर्टन, ये तो देखिए सोवियत यूनियन और अमेरिका के बीच में भी नहीं था, वो ओलंपिक्स वगैरह में खेलते थे इकट्ठे, तो उधर भी कोई ऐसे आयरन कर्टन्स नहीं थे, लाइंस ऑफ कम्युनिकेशन खुली रहती थी। इधर एक इंडिया इसको एक बहुत ही हाई पिच पे ले गया है। अब देखिए ना, यहाँ पे एक तो गेम्स नहीं हो रही, एक तो मतलब हमारे पास इंडियन फिल्मों में कुछ पाकिस्तानी अदाकार काम करते थे, वो भी अब रुक गया है। फिल्में पाकिस्तान में भी, हमारे सिनेमा में भी वो नहीं चल रही हैं इंडियन मूवीज। एक वक्त में हमारा सिनेमा भी कुछ अच्छा उसका बिजनेस उसको मिलना शुरू हो गया था, चूंकि हमने इंडियन फिल्में अलाउ की थी, तो हमने भी कोई ठीक काम नहीं किया हुआ, और लेकिन इंडिया उसको नेक्स्ट लेवल पे ले गया है। अच्छा, और लेकिन ये इंडिया में कोई नई बात नहीं है। इंडिया में जब से हिंदुत्व का वो आइडिया परवान चढ़ा है, तो वहां पे उन्होंने हर चीज को वेपनाइज करने की कोशिश की है, खेल को भी वेपनाइज किया है। अब मतलब 1991 में भी मैं कहीं पढ़ रहा था कि शिव सेना ने बम्बई में कोई मैच होना था, तो उन्होंने एक दिन पहले वहां पे उसकी पिच को खोद डाला और वो मैच कैंसिल करना पड़ा। ये 2000 में भी हुआ
کہ وہ جو ایک فیروز شاہ کوٹلا ایک دلی میں اسٹیڈیم ہے، انہوں نے وہاں پہ اسی طرح کی ایک حرکت کی. اس کے علاوہ بھی یہ چیزیں ہوتی رہی ہیں، تو یہ نئی بات نہیں ہے. اور انڈیا میں اب ہر طرح کی اس طرح کی آرٹ کو، سپورٹس کو، میوزک کو، فلم کو، اس کو ویپنائز کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ پاکستان کو ہم نے ہر طرح سے آئسولیٹ کرنا ہے، ہم نے ان سے کسی قسم کا جو ہے وہ تعلق نہیں رکھنا. اچھا، اس میں کامیابی بھی نہیں مل رہی ہے، لیکن جتنی وہ کوشش کر رہے ہیں اس سے کامیابی آپ دیکھ لیں کہ پولیٹیکلی آئسولیٹ کرنے کی کوشش کی، تو اب ساری دنیا کہہ رہی ہے کہ پاکستان تو پولیٹیکلی آئسولیٹ نہیں ہے. پاکستان کو آپ نے ملیٹریلی جو ہے وہ اس کو آپ نے ہیمیلیٹ کرنے کی کوشش کی، اس میں بھی آپ کامیاب نہیں ہوئے. اور یہ میوزک وغیرہ بھی، اب دیکھیں پاکستان کا ڈرامہ انڈیا میں دیکھا جا رہا ہے، انڈیا کے فلم پاکستان میں دیکھی جا رہی ہے، تو آپ جو پابندیاں لگا رہے ہیں یہ تو ویسے بھی میننگ لیس ہیں. ابھی وہ کراؤڈ جو تھا، جو ابھی میچ ہوا ہے، تو اس میں وہ کئی جگہوں پہ تو پاکستانی اور انڈین وہ لوگ اکٹھے بیٹھ کے میچ دیکھ رہے تھے ایسا ہی. اور ایک دوسرے کے بارے میں اچھے تاثر. تو جو ایک پبلک سینٹیمنٹ ہے اور وہ پازیٹیو ہے بائی اینڈ لارج. بیچ میں خراب کیا گیا ہے، ڈسٹورشنز اس میں آئی ہیں کہ جناب ہندوتوا کے جو اور ایکسٹریمسٹ جو ہوتے ہیں، پاکستان میں بھی ہیں ایکسٹریمسٹ، تو وہ تو یہ حرکت کرتے ہیں. لیکن میرے خیال میں حکومتوں کو ایک اوور آل عوامی جذبات کا خیال رکھنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ جنرل پبلک موڈ کیا ہے. وقتی طور پہ لوگ جذبات کی رو میں بہہ جاتے ہیں، لڑنے مرنے پہ بھی تیار ہو جاتے ہیں، لیکن ہم سب کو پتہ ہے جب بھی کوئی بھی انڈیا میں پاکستان میں بیٹھ کے ٹھنڈے دماغ سے سوچے گا تو وہ یہی کہے گا کہ کیا یہ اچھا ہوتا کہ ہم بھی پاکستان سے انڈیا میں جائیں، گھوم پھر کے آئیں، انڈیا کے لوگ بھی پاکستان میں آئیں اور یہاں پہ گھوم پھر کے جائیں، ہم ایک دوسرے کو جانیں، ایک دوسرے سے انٹریکٹ کریں، ایک دوسرے سے کھیلیں. ہماری بہت ساری کامنیلٹیز ہیں، کافی ساری چیزیں کامن ہیں، مشترکات ہیں، اختلاف بھی ہیں، ڈفرینٹ چیزیں بھی ہیں. اچھا، اور اس کو آپ کس حد تک لے کے جا سکتے ہیں؟ لیکن نا بہت سارے مذہبی مقامات، مقدس مقامات ہندوؤں کے اور سکھوں کے وہ تو پاکستان میں ہے. کرتارپور اور پاکستان میں، مطلب سکھوں کی بہت ساری. اور آپ دیکھیے ہم نے ماضی میں اب آپریشن وہ جو براس ٹیکس کی ایکسرسائز ہو رہی تھی اور بڑی ٹینشن تھی انڈیا اور پاکستان کے بیچ میں، اور پاکستان بھی اس طرف سے موبلائز کر رہا تھا چونکہ ہمیں لگ رہا تھا کہ یہ براس ٹیکس کی ایکسرسائزز ہیں، یہ لائیو ایمونیشن کے ساتھ ہو رہی ہیں تو پاکستان پہ حملہ ہو سکتا ہے. لیکن ساتھ میں جے پور میں میچ بھی ہو رہا تھا. اب دیکھیں ایکٹیو ایکسرسائزز ہو رہی ہیں، پاکستان میں ایک بڑی سیریس اسٹرانگ سی تھریٹ پرسیپشن ہے کہ ہم پہ حملہ ہو سکتا ہے، لیکن کرکٹ کی گیم ہو رہی تھی. اور پھر اس کو کرکٹ ڈپلومیسی کہتے ہیں کہ چاولک نے ایک دن کہا کہ جناب میں تو میچ دیکھنے جانا چاہتا ہوں، اور اس وقت کچھ سیاست میں رکھ رکھاؤ بھی تھا، تو راجیو گاندھی پرائم منسٹر تھے تو انہوں نے دعوت دے ڈالی بھئی آپ آئیے، تو چاولک صاحب پہنچ گئے ادھر میچ دیکھنے. تو یہ بھی ہو سکتا تھا کہ راجیو گاندھی کہتے کہ بس آپ جے پور میں جائیے میچ دیکھیے، لیکن وہ آئے، ان کی ملاقات ہوئی اور اس کے بعد وہ جو کرائسس تھا وہ ڈیفیوز ہو گیا. تو دیکھیں جب آپ کسی کوئی کچھ نہ کچھ ہو رہا ہوتا ہے نا، تو آپ ایک لائنز آف کمیونیکیشن آپ کی کھلی ہوتی ہیں، کچھ انٹریکشن ہوتا ہے، تو اس سے کرائسس سچویشن میں آپ کا بھلا ہو جاتا ہے، دونوں ملکوں کی بچت ہو جاتی ہے. اچھا، یہ بعد میں بھی ہوا. آپ دیکھیے جب عمران خان صاحب نے حلف اٹھایا تو انہوں نے کچھ لوگوں کو انڈیا سے بھی انوائٹ کیا، جن لوگوں کو انوائٹ کیا ان میں وہ سدھو صاحب بھی تھے جو ایک پلیئر ہیں جو بعد میں پالیٹیشین ہیں. تو وہ سدھو صاحب آئے ہوئے تھے، تو یہاں پہ چونکہ ایک انٹریکشن ہو گیا، ایک موقع مل گیا، تو جنرل باجوہ صاحب ان کو سائڈ پہ لے گئے اور انہوں نے کہا جی ہم کرتارپور کا وہ کھولنا چاہتے ہیں. تو ایک بات چل پڑی. اچھا، اب وہ ایک بگننگ تھی، اس پہ مزید آگے بڑھا جا سکتا تھا، وہ انفارچونیٹلی زیادہ نہیں ہو سکا، لیکن بہرحال اس کے نتیجے میں وہ کرتارپور کوریڈور کھل گیا. شروع میں کچھ مس گیونگز بھی تھی انڈین سائڈ پہ کہ یہ بس، لیکن بہرحال سکھ کمیونٹی کی ایک بڑی ڈیمانڈ تھی، اور ایک کرکٹر کے ذریعے سے جو چونکہ پاکستان میں آیا ہوا تھا، تو ایک باعزت طریقے سے ہم نے بھی ایک سگنلنگ دی، ان کو بھی سگنل موصول ہوا. کچھ انڈیا میں انہوں نے جا کے بات کی سدھو صاحب نے، اور وہ سکھوں کا ایک درینہ مسئلہ حل ہو گیا، اور ان کی بڑی خواہش تھی. تو مطلب میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ بالکل دروازے بند کر دینے کی اور کمیونیکیشن کو بند کر دینے کی جو انڈیا نے پالیسی اڈاپٹ کی ہوئی ہے، خاص طور پہ جب دو نیوکلیر ملک ہوں. اب دیکھیے نا، وہ کولڈ وار کی لرننگ یہ تھی
مطلب امریکہ اور سوویت یونین نے ہاٹ لائنز اسٹیبلش کی تھی، اور کئی دفعہ ایسے ہوا کہ دونوں ملک غلط فہمیوں کی وجہ سے نیوکلیئر وار کے دہانے پہ تھے، بالکل، اور کیوبن میزائل کرائسس اور کئی جگہوں پہ، اور وہ جو ہارٹ لائنز تھی انہوں نے ہیلپ کی، چونکہ آپ کی لائنز آف کمیونیکیشن کھلی تھی۔ اگر آپ کی لائنز آف کمیونیکیشن بند ہو جائے، ہر طرح کا رابطہ بند ہو جائے، تو کرائسس کو ڈیفیوز کرنے کے جو آپ کے پاس انسٹرومنٹس ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں۔ لیکن اب تو آپ امریکہ کو بھی ٹرسٹ نہیں کرتے، کیونکہ امریکہ نے اس دفعہ میڈیشن کروائی تو اب آپ کہتے ہو نہیں کروائی، آئندہ ہو سکتا ہے وہ آئے ہی نہ، وہ کہیں پھر نبٹ لو آپس میں، آپ تو ایکنالج ہی نہیں کرتے۔ اچھا، تو اگر وہ بھی کوئی کرائسس کو ڈیفیوز کرنے کی پوزیشن میں دنیا کی طاقت بھی نہیں ہوگی، اور آپ نے ملک کے دونوں ملکوں کے بیچ میں بھی کوئی ایسے روابط بالکل ہی ختم کر دیے ہوں گے، تو پھر تو کسی بڑے ڈیزاسٹر کا رسک بہت بڑھ جاتا ہے۔ اور ہم مطلب اس حد تک مطلب یہ ہوتا ہے جس کو آپ مطلب آپ کہتے ہیں کہ ایک پاگل پن کی جو حد ہو سکتی ہے، جب آپ ریشنلٹی یا اس کی جو تمام جو ہوتی ہے نا اس کو بالکل ہی بالائے طاق رکھ دیں، اور آپ نفرت میں بالکل اپنے آپ کو نفرت کی کسی بڑی اگلی حد تک چلے جائیں۔ لیکن اس میں اچھی بات یہ ہے کہ پاکستان کی طرف سے ادھر بھی ایکسیسز ہوتی ہے، جیسے میں نے کہا کہ کئی دفعہ ایسے ہوا ہے کہ ہم نے بھی ادھر بھی کسی زمانے میں نعرے لگائے جاتے تھے کہ ہم لال قلعہ پہ جھنڈے لہرائیں گے، اور جب ہم بہت ایک اوور کانفیڈنس آ گیا تھا کہ ہم نے افغانستان میں سوویت یونین کو شکست دے دی ہے، تو اس وقت ادھر بھی لوگ ایسے ہیں اور ادھر بھی وہ ہندوتوا والے ہیں، تو وہ اسی طرح کے نعرے لگاتے ہیں کہ بس پاکستان کیا چیز ہے۔ لیکن میرے خیال میں اب آپریشن سندور کے بعد ریئلٹی آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے، یہ دونوں بڑے ملک ہیں، انہوں نے کو ایگزسٹ کرنا ہے، تو اگر اس حوالے سے اچھے انیشیٹوز لیے جائیں اور ہم کھیلیں بھی ایک دوسرے کے لیے بھی، ویزا ریجیم کو بھی آسان کریں، ٹریڈ بھی کریں، یہی اس خطے کے عمومی مفاد میں ہے۔ بالکل، بہت شکریہ مختار صاحب۔ اور ناظرین، آج ہم نے دیکھا کہ سیاست ہو یا کھیل کا میدان ہو، جب تک اس میں رواداری نہیں ہوگی، جب تک ہم ایک دوسرے کی بات کو برداشت نہیں کریں گے، جب تک ہم کھیل کے راستے کھولیں گے نہیں ایک دوسرے کے ساتھ، تب تک شاید خطے میں امن لانا بہت مشکل کام ہے۔ تو اگر آپ کو ہماری آج کی گفتگو پسند آئی، اور اگر آپ سب چاہتے ہیں کہ اس خطے میں امن ہو، اس خطے میں ہم کھیل کو کھیل کے طور پر انجوائے کر سکیں، تو پلیز اپنے کمنٹ سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا ہمارے کمنٹ سیکشن میں۔ اگر ہمارا پروگرام پسند آیا ہو، پلیز لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر آور چینل۔ پھر ملیں گے کسی نئے ایشو کے اوپر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ امن سے رہیے، امن کی بات کرتے رہیے۔